اطلب العلم اخي فهو درب به به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. ابو احمد نصر بن احمد العياضي الفقيه السمرقندي بيان فرماتے ہیں کہ یہ علم حاصل نہیں ہوتا ہے جب تک کہ سارے دماغ میں یکسوئی نہ آ جائے، بھائی بہن کو قربان نہ کر دیں، رشتہ ناتا چھوڑ نہ دیں، یہاں تک کہ اگر آپ کے اقارب مرتے ہیں تو آپ ان کے جنازے میں بھی نہیں پہنچ سکتے، تو یقیناً ایسا ہوا ہے۔ اور اللہ اس قربانی کو قبول فرمائے۔ جب میں جامعہ سلفیہ میں تھا، فضیلت ثالث میں، 24 اپریل 2010 کی بات ہے کہ والدہ محترمہ کا انتقال ہوا، تو جامعہ سلفیہ سے فوراً بھاگا بھاگا آیا، دوسرے دن جنازہ میں شریک رہا۔ پھر یہ ہوا، پی ایچ ڈی کی تیاری کے لیے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اور حیدرآباد میں تیاری کے لیے مختلف جگہ محنتیں کرتا رہا، اسی بیچ میں یہ خبر 4 نومبر کو ملی کہ والد محترم 2019 کے والد صاحب کی طبیعت بہت ہی ناساز ہے۔ فوراً بھاگا بھاگا آیا، ہمارے محترم بھائی امام الحق نے اور ہمارے محترم برادرم عبید اللہ راہی صاحب نے مدد فرمائی، ٹکٹ بنایا، جس کی وجہ سے میں پہنچ پایا۔ والد محترم کا آخری دیدار ہوا اور آنکھوں کے سامنے آپ جاگنی کے عالم میں تھے، اور پھر آپ انتقال کر گئے۔ دوسرے دن جنازہ میں نے ہی پڑھایا۔ تو علم حاصل کرنے کی راہ میں میں نے ماں باپ قربان کر دیے، اللہ اس قربانی کو قبول فرمائے، آمین۔ تو حصول علم کے لیے بڑی مشقت برداشت کرنی رہتی ہے، ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ یہ مشقت برداشت کریں۔